बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं हकीम मोहम्मद रमज़ान सदीकी अपने चैनल दारुश्शफ़ा के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आज मेरे दोस्तों ने जो मुझे टॉपिक दिया है वो इस मौसम की मुनासिबत से है। शदीद गर्मी है, तो दोस्तों की फरमाइश के ऊपर मैं चंद बातें जौ के मतलब अर्ज़ करूँगा। नाज़रीन, आप जानते हैं कि इंसान की तख्लीक 4 अनासर से हुई: आग, मिट्टी, हवा और पानी। हमारी तख्लीक के अंदर रब्बुल आलमीन ने कुछ चीज़ें रख दी गई हैं जो हमें बाद में फिर हालात के हिसाब से महसूस होती हैं। हमें गर्मी भी महसूस होती है, सर्दी भी होती है, हमारे अंदर पानी की कमी वो भी महसूस होती है और हवा की किल्लत भी हमें महसूस होती है। ज़ाहिर है हमारी तख्लीक के अंदर ये 4 अनासर ही हैं। हमारे मुशाहदा में आया है कि कभी कभार ऐसा होता है कि इंसान बार बार पानी पीता है लेकिन उसकी प्यास ख़त्म नहीं होती, उसकी वो तड़प ख़त्म नहीं होती, वो शिद्दत ख़त्म नहीं होती, वजूद के अंदर अजीब सी बेचैनी होती है, घबराहट होती है। पानी पीने के बावजूद भी वो घबराहट ख़त्म नहीं हो पाती। तो जब उसका मुआलिज हज़रात से वास्ता पड़ता है तो मुआलिज हज़रात फरमाते हैं कि अपनी शुगर चेक करवाएं, तो फिर अंदाज़ा होता है कि इसको तो शुगर हो चुकी है। आज हम ऐसी चीज़ के बारे में आपको बताऊंगा जो गर्मी का भी तरोड़ है, बेहतरीन ग़िज़ा भी है, ख़ुराक भी है और बहुत सारी बीमारियों का इलाज भी है। तो नाज़रीन, वो चीज़ है जौ। अब जौ के कई चीज़ें हमारे इस्तेमाल में होती हैं। सबसे पहले तो जौ का आटा। जदीद मेडिकल तहकीक के अंदर ये बात बताई गई है कि ऐसे अफराद जिनको शुगर का अर्ज़ा होता है या जोड़ों की तकलीफ़ होती है, अर्थराइटिस के वो पेशेंट होते हैं, उनके लिए जौ का आटा बहुत मुफीद पाया गया है। गंदम हमारे जिस्म के अंदर सुस्ती पैदा करती है, जबकि जौ हमारे अंदर चुस्ती और होशियारी पैदा करता है। नाज़रीन, आप जानते हैं कि जौ का ताल्लुक़ हमारी शरीर के साथ भी बड़ा गहरा है। हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर में जंगें भी हुईं, गुर्बत भी इंतहा की थी, लेकिन वो लोग बड़े बहादुर थे। उन्होंने बेशुमार जंगों में हिस्सा लिया। उनके पास खुराक नहीं होती थी, लेकिन वो जौ इस्तेमाल किया करते थे। अब जौ के भी कई पार्ट्स हैं। एक तो है जौ के सत्तू, एक है जौ का आटा यानी रोटी के तौर पर, एक है इसका तलबीना, और एक है आशे जौ, और एक है आबे जौ। ये 4-5 चीज़ें हैं। और फिर इसके साथ एक चीज़ और अगर ऐड कर ली जाए तो वो है जौ का दलिया। हर चीज़ की अपनी अपनी अफादियत है। मैं इस मुख्तसर बयान के अंदर इन 4 चीज़ों के ऊपर बात करूँगा। सबसे पहले आते हैं जौ की रोटी के ऊपर। जौ की रोटी अगर इसमें गंदम शामिल कर ली जाए और चने का इसमें हिस्सा डाल लिया जाए और ज्वार, ये 4-5 आइटम अगर इसमें डाल लिए जाएं तो ये बेहतरीन रोटी बनती है। दिल के मरीज़ों के लिए भी, जोड़ों के अमराज के लिए भी और शुगर के अमराज के लिए भी। ये हमारे जिस्म के अंदर तवानाई भी फराहम करती है और सुस्ती और काहली पैदा नहीं होने देती, और इन मूज़ी अमराज से हमारी जान भी बच जाती है। नाज़रीन, अगली बात है जौ का दलिया। जौ के दलिया जिसे तलबीना भी कहते हैं, मुख्तलिफ नाम है इसके। तो तलबीना के अंदर मोटापा, शुगर, यूरिक एसिड, कोलेस्ट्रॉल, ब्लड प्रेशर, ज़हनी अमराज,
معدے کا السر، اعصابی کمزوری اور اس کے علاوہ آنتوں کے امراض کا بہترین حل ہے۔ اگر جو کے دلیے میں 1 چمچ السی کا شامل کر لیا جائے اور اس طریقے سے اگر کھایا جائے تو یہ یورک ایسڈ کے لیے بہترین ٹونک بن جاتی ہے۔ معزز ناظرین، حدیث مبارکہ کے مطابق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے اندر اگر کسی کو کوئی تکلیف ہو جاتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خصوصی طور پر آرڈر فرماتے، حکم فرماتے کہ اس مریض کے لیے جو کا تلبینہ تیار کرو۔ اس تلبینہ کے اندر اس کو بنانے کے اور استعمال کرنے کے بعد آپ نے فرمایا کہ یہ دل کی بیماری، دل کا بوجھ کم کر دیتا ہے، اور یہ چہرے کو جس طریقے سے ہم دھوتے ہیں تو چہرہ صاف ہو جاتا ہے، اسی طرح جو کا تلبینہ استعمال کرنے کے بعد، جو کا دلیہ استعمال کرنے کے بعد ہمارا جسم، ہمارا دل وہ بہت سارے اغلاظ سے پاک ہو جاتا ہے۔ اب میں آپ کے سامنے آش جو کی بات کرتا ہوں۔ آش جو یعنی جو کا پانی، اس کے کئی طریقے ہیں۔ آج کل جو طریقہ اس کا آ رہا ہے وہ جو کا پانی ہوتا ہے، جو کو پانی میں ابالتے ہیں اور پھر اس کا پانی استعمال کرتے ہیں، اس کا نام آب جو ہے۔ لیکن اصل طب کے اندر جو آب جو یا آش جو کا جو واسطہ ہے، جو اس کا تعلق ہے، وہ ایک خاص قسم کی ترکیب ہے۔ معزز ناظرین، اگر کسی مریض کے معدے میں زخم ہو جائیں، اللہ نہ کرے، اس کی آنتیں، اس کے اندر حدت آ جائے، ٹائیفائڈ کا شکار ہو جائے، پرانا بخار ہو جائے، یا اس قسم کے عوارض معدے کے متعلق سانس کی نالی میں زخم خدا نخواستہ ہو جائیں، منہ میں زخم ہو جائیں، جہاں کوئی غذا ہضم نہ ہو پا رہی ہو، وہاں آش جو ایک بہترین کردار ادا کرتا ہے۔ اس کا طریقہ یہ ہے، 1 شٹانگ جو لیں، اس کو توے کے اوپر بھون لیں اور اس کا چھلکا اتار لیں، اس کے بعد پھر اس کو پانی میں ابال لیں، پھر پانی تبدیل کر لیں۔ اسی طرح 6 پانی ابال کر تبدیل کریں گے۔ یاد رہے کہ ہر بار پانی نیا ڈالیں گے اور پہلے والا چینج کر دیں گے اور پانی ڈال لیں گے۔ 6 پانی تبدیل کرنے کے بعد جو 7واں پانی ہوگا وہ ناپ کر ڈالیں گے، یعنی 1.25 kg ہوگا۔ 1.25 کلو پانی ڈال کر ہلکی آنچ کے اوپر پکائیں گے۔ جب 1 پیالہ پانی رہ جائے تو پھر اس پانی کو نارمل کر کے حسب ذائقہ نمک یا کالی مرچ ڈال کر صبح و نہار میں وہ پیالہ استعمال کریں گے، اور ایسے ہی شام کے اوقات میں استعمال کریں گے۔ ناظرین، جہاں کوئی دوائی کام نہ کرتی ہو، معدے کے سارے امراض کے اندر، آنتوں کے امراض کے اندر اور السر کے امراض کے اندر اور اس قسم کے یعنی دل کے امراض کے اندر یہ جو آش جو ہے یہ بہترین ٹونک ہے۔ یہ پرانے سے پرانا بخار بڑی جلدی سے ختم کرتا ہے، جسم کے اندر ایک عجیب سی توانائی محسوس ہوتی ہے اور انسان اپنے آپ کو خوش محسوس کرتا ہے۔ اس کا جسم بہت جلد بیماریوں سے پاک ہو جاتا ہے اور اس کی طاقت بحال ہو جاتی ہے اور اس کی روح تازہ ہو جاتی ہے، دل کا غم بوجھ ختم ہو جاتا ہے، معدہ طاقت کے اندر آ جاتا ہے اور آنتیں بھی وہ بوجھ چھوڑ دیتی ہیں اور طاقت کے اندر پھر بھرپور ہو جاتی ہیں۔ تو یہ آش جو ہے۔ اب میں ناظرین بات کرتا ہوں جو کہ ستو کے متعلق۔ آپ جانتے ہیں کہ جو کو بھون کر اس کا آٹا تیار کرتے ہیں، جو آج کل گرمی کے اندر جون جولائی کے مہینے کے اندر لوگ شکر کے ساتھ ستو استعمال کرتے ہیں۔ عرب کی یہ محبوب غذا تھی، ستو کا پانی استعمال کرنا۔ اصل میں اس کا طریقہ یہ ہے کہ ستو کھائے نہ جائیں بلکہ اس کے اندر پانی ڈال کر اس کو پانی چھان لیا جائے۔ جب یہ ستو کا استعمال ہوتا ہے تو یہ گرمی کا دشمن ہے۔ ہمارے دل کی گھبراہٹ، بے چینی اور شوگر کے امراض کے اندر اور گرمی کی شدت کو کم کرنے کے لیے یہ بہت اکثیر کا حکم رکھتا ہے۔ تو جو کا استعمال وہ طاقت کے اندر بھی آ سکتا ہے، یعنی تلبینے میں ایک بات رہ گئی کہ
کہ اگر تلبینہ تیار کرنا ہے تو اس میں شہد کا استعمال بھی ہو سکتا ہے، اس میں کھجور بھی استعمال ہو سکتی ہے، بادام بھی استعمال ہو سکتے ہیں، کاجو بھی استعمال ہو سکتا ہے، کشمش بھی استعمال ہو سکتی ہے، تو اس کو مزید مزیدار کر سکتے ہیں موقع محل کی مناسبت سے۔ عقل مند طبیب وہ اس سے بہت زیادہ استفادہ کر سکتے ہیں موقع محل کی مناسبت سے۔ ناظرین، مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اپنا خیال کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔